तेरे दर पे दीवाने आए हैं, तेरे दर पे दीवाने आए हैं, तेरे दर पे दीवाने आए हैं, तेरे दर पे दीवाने, तेरे दर पे दीवाने आए हैं, आए हैं, आए हैं, तेरे दर पे दीवाने आए हैं, तेरे दर पे, तेरे दर पे, तेरे दर पे, तेरे दर पे, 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 I'm not afraid.
ڈاکٹر الحاج شیخ شاہ محمد افضل الدین جنیدی سراج بابا صاحب قبلہ، خلفیہ اکبر و جانشین حضرت سجادہ نشین بارگاہ عالیہ حضرت شیخ دکن علی رحمت رضوان کی حکم پر سیمینار کا آغاز باضابطہ ہونے جا رہا ہے. میں حافظ و قاری سید مجیب الرحمان صاحب معلم مدرسہ سراج العلوم سے التماس کرتا ہوں کہ وہ قرأت کلام پاک کے ذریعے آج کے اس سیمینار کا آغاز فرمائیں. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض تیری ذات پاک ہے
تیری ذات پاک ہے اے خدا، تیری شان جلا جلا لہو، تیرا نام مالک دو سرا، تیرا نام مالک دو سرا، تیری شان جلا جلا لہو، تیری ذات پاک ہے فقیر ہے، کوئی شاہ کوئی امیر ہے، کوئی بے نواب فقیر ہے، جیسا چاہا ویسا بنا دیا، تیری شان جلا لہو، تیری ذات پاک ہے اے خدا، جسے چاہ مردہ بنائے تو، جسے چاہ زندہ اٹھائے تو، جسے چاہا زندہ اٹھائے تو، تیرے ہاتھ میں ہے فنا بقا، تیرے ہاتھ میں ہے فنا بقا، تیری شان جلا جلا لہو، تیری ذات پاک ہے اے خدا، آئیے بارگاہ حضرت باپ صلی اللہ علیہ وسلم میں نعت شریف کے چند اشعار سماعت فرمائیے گا، اس سے پہلے کہ نعت پڑھوں بارگاہ حضرت باپ صلی اللہ علیہ وسلم میں درود پاک نذرانہ پیش کیجیے گا، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم، صلی علیہ صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. ہو نبی کی زیارت تو بڑھ کر میں ان کے قدم چوم لوں گا، میسر اگر ہو نبی کی زیارت تو بڑھ کر میں ان کے قدم چوم لوں گا، کوئی لاکھ رو کے نہ مانوں گا ہرگز، قدم کیا میں خاک قدم چوم لوں گا، میسر اگر ہو سناؤں گا سنیں گے، سناتا رہوں گا وہ سنتے رہیں گے، سناؤں گا میں حال دل وہ سنیں گے، سناتا رہوں گا وہ سنتے رہیں گے،
تو چاہتا کیا کہ تو بڑھ کر میں ان کے قدم چوم لوں گا, میسر اگر ہو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير والصلاة والسلام على الشاهد البشير النذير وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد معزز علماء ومشائخ کرام وعزت مآب سرپرست سیمینار حضرت شیخ شاہ محمد تاج الدین جنیدی سجاد نشین بارگاہ عالیہ و صدر سیمینار شیخ شاہ عبد الدین جنیدی صاحب جانشین حضرت جانشین صاحب قبلہ, میں ناظم سیمینار کا ممنون ہوں جنہوں نے حضرت شیخ سراج الدین جنیدی علیہ الرحمٰ کے 657ویں عرس کے مقدس موقع پر جو سیمینار منعقد فرمایا, اس میں طلاق ثلاثہ کی اسلامی حکمت اور صوفیہ اکرام کے موضوع پر مقالہ پیش کرنے کا موقع عنایت فرمایا. ویسے تو موضوع بہت وسعت بیانی کا طالب ہے جو آج ہندوستان کی عدلیہ میں موضوع بحث ہے, جس میں حصہ لینے والے ہر مذہب کے لوگ موجود ہیں اور ان میں کئی جماعتوں کا تصور بھی یہ ہے کہ اسلام نے طلاق ثلاثہ کے حکم کو صادر فرما کر مسلم خواتین پر ظلم کیا. جو میں کہنا چاہوں گا کہ حکیم مطلق مولا تبارک و تعالیٰ اس کے ہر حکم میں ہر فیصلے میں مومن کے لیے حکمت پوشیدہ ہے.
جو ہم انسانوں کی جلد سمجھ میں نہیں آتی، جیسا کہ کہا جاتا ہے فعل الحکیم لا یخلو عن الحکمہ۔ دیکھا جائے تو بہت سے مرحلے ایسے زندگی میں تلخ ہوتے ہیں جس کی کڑواہٹ ہم برداشت نہیں کرتے، پر اگر ایک نظر طبیب پر ڈالی جائے تو وہ اپنے مریض کو سخت کڑوی دوا اور تکلیف دہ انجیکشن دیتا ہے جس کا مقصد اذیت رسانی نہیں بلکہ مریض کو راحت پہنچانا ہے۔ ٹھیک اسی طرح مولا تبارک و تعالیٰ بھی بندے کو آزماتا ہے پھر راحت عطا فرماتا ہے۔ اسلامی شریعت ہر شعبہ زندگی میں رہبری و رہنمائی کی ضامن ہے اور ہر دور میں اس نے فریضہ انجام دیا ہے۔ اسلام چونکہ ایک مہذب مذہب ہے اس لیے وہ تمام معاملات خواہ کاروبار و معیشت ہو یا نکاح طلاق میں بھی وہ ایسا صاف اور پاکیزہ نظریہ پیش کرتا ہے، وہ صرف خوشحالی اور ترقی کو ملحوظ نہیں رکھتا بلکہ روحانی پاکیزگی کا تصور بھی پیش کرتا ہے جو ہمیں نظر آتا ہے۔ یہ نظریہ ہر اعتبار سے خواہ عقلی ہو یا عرفی ہو یا سماجی ہو یا معاشرتی بالکل صاف اور بے غبار ہے۔ المختصر القدوری کتاب الطلاق کے حاشے میں ہیں، طلاق اسم بمانت تطلیقی کسلامی بمانت تسلیمی، یعنی طلاق تطلیق کے معنی میں اسم ہے جیسا کہ سلام اسم ہے تسلیم کے معنی میں، اور اسی میں خزانہ کے حوالے سے ہے طلاق فی اللغت ازالت القید والتخلیتی، یعنی لغت میں طلاق کے معنی تخلیہ اور قید کو زائل کر دینے کے ہیں۔ چنانچہ اہل عرب کے قول اطلقت ابلی و اسیری اور طلقت امراتی دونوں کے معنی آزاد کر دینے میں مساوی ہیں، مگر فقہا نے بیوی کے حق میں طلاق اور دوسروں کے حق میں اطلاق بنا دیا ہے، اور اصطلاح شرع میں بیوی کے اس بزا کے حق کو ساقط کر دینا ہے جو نکاح کے ذریعے حاصل ہوا تھا۔ صاحب ہدایہ کے نزدیک طلاق کی تین قسمیں ہیں، احسن الطلاق، طلاق السنہ، طلاق البدع، اور حضرت علامہ کرخی علیہ الرحمہ کے نزدیک دو قسمیں طلاق سنت اور طلاق بدعت ہیں۔ طلاق دینے کی ناگزیر صورت میں اچھی صورت احسن الطلاق ہے، وہ یہ کہ شوہر اپنی بیوی کو حالت پاکی جو وتی سے خالی ہو ایک طلاق دے کر عدت یعنی تین حیض گزرنے تک چھوڑ دے۔ اگر تیسرا حیض دسویں دن میں پورا ہو اس کی عدت گزر گئی، اور اگر وہ تیسرے حیض کے دسویں دن میں یا اس کی عادت کے آخری دن میں پاک ہو گئی تا وقت کہ وہ نہا نہ لے یا اس پر ایک فرض نماز کا وقت نہ گزر جائے یا بوجہ عذر تیمم کر کے نماز نہ پڑھ لے اس کی عدت پوری نہ ہوگی، تب تک خاوند اس سے رجعت کر لے تو بھی رجعت ثابت ہوگی۔ دوسری قسم کی طلاق طلاق السنہ یہ ہے کہ خاوند موتوا بیوی کو تین پاکیوں میں تین طلاقیں الگ الگ دے دے۔ اگر بیوی عائشہ یا صغیرہ جس کو حیض نہ آتا ہو تو سنت یہ ہے کہ ہر مہینہ ایک طلاق دے، اس طرح تین مہینے میں تین طلاقیں دے۔ طلاق کے ان دو صورتوں میں اختلاف کو دفع کر لینے کے بعد سمجھوتا کر لینے اختلاف کو رفع کر لینے کے بعد سمجھوتا کر لینے غلطیوں کو معاف کر کے پھر سے ازدواجی زندگی کی گاڑی کو پٹریوں پر ڈال لینے اور بیوی کو نکاح سے باہر ہونے سے بچا لینے کا سنہرا موقع رہتا ہے۔ تیسری اور آخری قسم کی طلاق طلاق البدعا ہے، وہ یہ ہے کہ خاوند ایک ہی کلمے سے تین طلاق یا تینوں طلاق ایک ہی پاکی میں دے دے جس میں نہ رجعت کی گنجائش ہے نہیں نکاح جدید کی، بلکہ عورت فوراً نکاح سے باہر ہو جائے گی اور شوہر گناہگار ہوگا۔ پہلی دو قسموں کو طلاق مسنون سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ مسنون کا مطلب یہ ہے کہ طلاق کا یہ طریقہ باعث عتاب نہیں ہے، اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ سنت طریقے پر طلاق باعث ثواب ہے بلکہ اس سے مراد مباح ہے۔ طلاق چونکہ ابغض المباحات ہے اس لیے ضروری ہے کہ بقدر ضرورت ہی اس کا استعمال ہو، کیونکہ فقہ کا ضابطہ ہے الضرورت تقدر بقدر الضرورہ، یعنی ضرورت بقدر ضرورت ہی مقدر ہوتی ہے، جیسا کہ بھوکے کو حالت مخمصہ یعنی بھوک میں حرام کھانے کی بقدر ضرورت ہی اجازت ہے اور ضرورت سے زیادہ کھانا منع ہے، اور طلاق بھی بقدر ضرورت مباح ہے اور وہ ایک ہے۔
ایک ہی مرتبہ تین طلاق دینا خلاف سنت ہے اور طریقہ سنت کو میٹتا ہے، اس لیے بدعت سیئہ ہے۔ اس طرح کی طلاق کو طلاق مغلظہ یا غلیظہ کہا جاتا ہے، اس کا مرتکب گناہگار ہے۔ یہی طلاق ثلاثہ ہے جو آج کل عدالتوں میں موضوع بحث ہے، اخباروں میں لیڈروں کی زبانوں پر ہے، میڈیا کے لوگوں کی گفتگو کا محور ہے۔ کوئی کہتا ہے کہ اکٹھی تین طلاقیں دی جائیں تو ایک ہی ہوتی ہے، اس لیے 90 دن کے اندر رجوع کر سکتے ہیں۔ کوئی دونوں میں صلح کرا کے شوہر کے گھر بھیج دینے کی باتیں کرتا ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ کتاب و سنت، اجماع صحابہ و ائمہ کرام سے واضح ہے کہ ایک مجلس میں اگر بیوی کو بعد رخصتی تین طلاقیں دی جائیں تو تین ہی واقع ہوں گی، اور عورت مرد پر حرام ہو جائے گی، اور بدون حلالہ حلال نہ ہوگی۔ جب مرد کے لیے طلاق دینا ناگزیر ہو گیا ہو تو اس پر فرض ہے کہ وہ مسائل طلاق سیکھے کہ کس وقت طلاق دینا گناہ ہے، طلاق رجعی کیا ہے، طلاق بائنہ کسے کہتے ہیں، کتنی طلاق رجعی کہلاتی ہیں، عدت کی مدت کتنی ہے، اندرون عدت کس طلاق میں رجوع کر سکتا ہے، اگر بائنہ دیا ہے تو دوبارہ نکاح کر سکتا ہے یا نہیں، طلاق مغلظہ کیا ہے، تین طلاق دینے کے بعد حق رجعت و نکاح جدید کا حق کیا حکم ہے، کیا حلالہ لازمی ہے اور حلالہ کسے کہتے ہیں وغیرہ کے بارے میں خوب معلومات حاصل کرے۔ مگر طلاق دینے سے پہلے مرد طلاق کے نتائج پر خوب غور کرے کہ ہر مرد عورت 100% صحیح نہیں ہو سکتا، ہر ایک میں کچھ نہ کچھ کمی و بیشی ضرور ہوتی ہے۔ باوجود اس کے شریعت ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی ترغیب دیتی ہے، حتی الامکان عورت کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم ہے، دل جوئی وہ خوش کن طریقے سے اپنی اطاعت پر آمادہ کرے اور اس کے کج رویے پر صبر بھی کرے۔ باوجود سعی پہم تدبیر و کوشش ثمر آور نہ ہو، ثمر آور نہ ہو اور طلاق ہی ناگزیر ہو تو ایک طلاق رجعی سے زیادہ نہ دے۔ جب ایک طلاق دے ہی دیا ہے اور وہ بالغہ غیر عائشہ ہے تو تین حیض یا حاملہ ہے تو ولادت سے پہلے تک رجوع کرنا چاہے تو رجوع کر سکتا ہے۔ اگر عدت گزر گئی تب بھی حلالہ کی ضرورت نہیں، صرف دوبارہ نکاح کر لینا کافی ہوگا۔ مگر ایک ہی وقت میں تین طلاقیں دینا نہ صرف سخت گناہ ہے بلکہ رجعت و نکاح جدید کا حق بھی ختم ہو کر ایسی سخت اجنبیت واقع ہو جاتی ہے کہ بدون حلالہ دونوں پھر سے نکاح نہیں کر سکتے۔ اکثر مشاہدے میں آیا ہے کہ طلاق پر ایک طلاق پر اکتفا نہ کر کے بلا روک ٹوک تین طلاقیں دے کر پچھتاوا کرتے اور مفتیوں قاضیوں کے پاس منت و سماجت و التجائیں کرتے ہیں کہ رجعت کی یا نکاح کر لینے کی کوئی گنجائش نکالیے، پھر سے ساتھ رہنا کا کوئی راستہ بتائیے۔ ان مفتیوں قاضیوں کے بس کی بات نہیں، شریعت کے آگے ان کا بھی سر تسلیم خم ہے۔ تین طلاق دینے کی احمقانہ حرکت کرنے سے پہلے احتیاط نہ کرنے کی سزا پاتے ہیں، حیران پریشان اور سرگردان رہتے ہیں۔ نکاح شیشے کی طرح ہے اور طلاق پتھر کی طرح ہے، چاہے پتھر خوشی سے پھینکے یا غصے سے یا جبر سے یا مذاق سے یا غفلت سے ہاتھ سے چھوٹ جائے، شیشہ تو بہرحال ٹوٹ جائے گا۔ کسی کو قتل کر کے بعد میں پچھتانے سے مرا ہوا زندہ نہیں ہوتا۔ نکاح کی گرہ مرد کے ہاتھ میں ہے، مگر جب چاہے جیسا چاہے اسے رکھو لے۔ مسلم معاشرہ جہالت کی وجہ سے طلاق کو کھلونا سمجھ کے کھیلنے لگا ہے، شدید ضرورت پر ناگزیر صورت میں سنت کے مطابق طلاق دینا رحمت ہے، مگر خلاف سنت کی تین طلاقیں ایک ساتھ دینا سراسر زحمت و گناہ ہے۔ اس کے دنیاوی و اخروی و سماجی نقصانات بکثرت ہیں۔ بعض جہلا کا خیال ہے کہ طلاق دو ہی ہیں، تیسری طلاق کا ذکر قرآن میں نہیں ہے، مولویوں نے اپنی طرف سے نکالا ہے، اور بعض یہ بھی کہتے ہیں کہ میاں بیوی کا رشتہ اتنا کچا نہیں ہے کہ ایک دم تین طلاق کہنے سے ٹوٹ جائے اور عورت ہمیشہ کے لیے حرام ہو جائے۔ ایسی ہی قسم کی جاہلانہ باتیں عام طور پر سننے میں آتی ہیں۔ بعض بے علم افراد ایسے ہی غلط فتوے دے کر خود تو گمراہ ہیں، دوسروں کو بھی گمراہ کرتے ہیں۔ اور ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، افتو بغیر علم فضلوا واضلوا، یعنی بغیر علم کے فتویٰ دیے پس وہ خود گمراہ بھی ہیں اور دوسروں کو گمراہ کیے کے مطابق ضال بھی ہیں اور مضل بھی ہیں۔
ایسے انسان پر ہی آسمان و زمین کے فرشتوں کی طرف سے لعنت برستی ہے، جیسا کہ حدیث پاک میں ہے، من افتا بغیر علم لعنتہ ملائکۃ السماء والارض۔ پھر مسلم معاشرے کو جان لینا چاہیے کہ دور حاضر میں ہر امام و خطیب عالم و مفتی نہیں ہے کہ ان کو ایسے مسائل میں مرجع بنائیں، ان سے رہبری حاصل کریں اور وہ من گھڑت باتیں کرتے آئیں۔ ایسے اشخاص کی غلط رہبری کی وجہ سے سماج میں بیوی کو 3 طلاق دے کر اس عورت کے ساتھ زنا کرتے رہنے والے بھی پائے جاتے ہیں، اسی طرح طلاق دے کر طلاق کے انکار کرنے والے بھی ہیں۔ بعض لوگ نفس کے کہے کے مطابق ہیلے بناتے ہیں کہ شریعت میں اتنی سختی نہیں، دوست احباب بھی کہتے ہیں 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دو تو کافی ہوگا، یا بیوی جب تک طلاق نامہ وصول نہ کرے طلاق نہ ہوگی وغیرہ، یہ سب طفلانہ تسلی اور نفس کا دھوکا ہے۔ پھر دور حاضر میں غیر مخلدین و وکیلوں کا 3 طلاقوں کے بارے میں الگ الگ عجب عجب موقف ہے۔ غیر مخلدوں کے نزدیک اکٹھی دی ہوئی 3 طلاقیں ایک رجعی ہوتی ہیں، وکیلوں کے نزدیک 90 دنوں کے اندر رجوع کر لیا جا سکتا ہے اور رجوع کی صورت میں 1 طلاق بھی نہ ہوگی۔ ایسے استدلالات کی کتاب اللہ و سنت رسول اللہ و اجماع امت کے سامنے کوئی حیثیت نہیں، بلکہ سب غلط، جھوٹ کا پلندہ اور تار عنکبوت سے بھی کمزور ہیں۔ اگرچہ بعض صحابہ اعظام و تابعین رضی اللہ تعالیٰ اجمعین و فقہاء کرام کے نزدیک اکٹھی 3 طلاقیں دینا جائز ہے، گناہ نہیں، لیکن یہ کسی کا بھی مذہب نہیں کہ ایک ساتھ 3 طلاقیں دی جائیں تو 1 طلاق واقع ہوتی ہے، کوئی ایسا ثابت بھی نہیں کر سکتا۔ کئی احادیث ایسی ہیں جن سے ثابت ہوتا ہے کہ اکٹھی دی جانے والی 3 طلاقیں واقع ہو جاتی ہیں اور دینے والا گناہگار ہوتا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں اس شرعی حکم کو نافذ فرمایا کہ آئندہ کوئی بھی کسی ضعیف یا مجمل حدیث کی بنیاد پر 3 طلاقوں کو ایک نہ سمجھے۔ شرح معانی الاثار کی ایک روایت لوگوں کو مغالطے میں ڈالنے کے لیے حضرت عمر کے حوالے سے پیش کی جاتی ہے کہ حضرت ابو صحابہ رضی اللہ عنہ نے حضرت ابن عباس سے پوچھا، اتعلم ان ثلاث کانت تجعل واحدہ علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابی بکر و ثلاثا من امارۃ عمر؟ قال ابن عباس نعم، کہ آپ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر کے دور میں 3 طلاقیں ایک مانی جاتی تھیں اور حضرت عمر کے دور میں 3؟ تو ابن عباس نے فرمایا، ہاں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ حضرت عمر کے دور سے پہلے اکٹھی 3 طلاقیں ہوتی ہی نہیں تھیں، کیونکہ احادیث سے ثابت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابہ نے اکٹھی 3 طلاقیں دیں اور واقع بھی ہوئیں، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت عمر کے دور خلافت سے پہلے لوگ 1 طلاق دے کر 2 مرتبہ تاکیدن طلاق کے الفاظ بولتے تھے، بعد میں جب لوگوں کی عادت بدل گئی اور 3 طلاقوں سے 3 ہی کی نیت کرتے تھے جیسا کہ موجودہ دور میں ہو رہا ہے، تو حضرت عمر نے اسے 3 طلاقیں قرار دیا۔ حضرت عمر پچھلے حکم کو منسوخ نہیں کیا، اور نہیں حضرت عمر فاروق اور صحابہ کرام کی یہ شان ہے کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر کے دور کے کسی شرعی فیصلے کو منسوخ کر دیں، اور صحابہ کی یہ شان ہے کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر کے دور کے کسی شرعی فیصلے کو منسوخ کر دیں، اور صحابہ کرام اس پر کچھ کلام نہ کریں اور اجماع کر لیں۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ دور فاروقی سے پہلے لوگ 3 طلاقیں دیتے ہی نہیں تھے، صرف چند واقعات ایسے ہی تھے جن میں اکٹھی 3 طلاقیں دی ہوں، جبکہ حضرت عمر کے دور میں 3 اکٹھی دینی شروع کر دی، اس لیے آپ نے 3 ہی قبول کیا نہ کہ 1۔ ابن حجر اسقلانی، شارح بخاری اور امام نووی نے بھی حضرت عمر کے موقف کو صحیح و درست قرار دیا، کیونکہ صورت مسئلہ بدلنے سے حکم بھی بدل جاتا ہے۔ اس طرح دوسرے احکام بھی، جیسے زکوٰۃ کے مصارف 8 سے 7 کر دیے گئے، تالیف قلوب کے لیے زکوٰۃ دینے کو خارج کر دیا گیا اور اس پر اجماع ہو گیا۔ وجہ، بدلنے سے حکم بدلا، نسخ نہیں کیا گیا۔ جیسے زید فقیر تھا تو زکوٰۃ لینے کا حکم تھا، اب غنی ہو گیا تو زکوٰۃ دینا واجب ہو گیا۔ کپڑا ناپاک تھا، اس سے نماز پڑھنا ناجائز تھا، اب پاک ہو گیا، اجازت دی گئی۔ ہندوستان میں تاکید کوئی جانتا ہی نہیں، 3 ہی کی نیت سے طلاق دیتے ہیں، تو عجیب بات ہے کہ صورت مسئلہ کچھ اور حکم کچھ اور دیا جائے اللہ تعالیٰ، اور حکم کچھ اور دیا جائے اللہ تعالیٰ غیر مخلدوں کو حدیث کو صحیح سمجھنے کی عقل عطا فرمائے۔ شریعت اسلامی نے طلاق ناگزیر حالات میں دینے کی اجازت دی ہے اور دینے کے بھی آداب و قواعد بتائے ہیں، اور آداب در اصل سنن ہی ہیں۔
جو کام خلاف سنت ہے وہ بے ادبی ہے اور بد اخلاقی ہے، اس طرح جو سنت کے خلاف ہے وہ بدعت ہے اور بدعت سیئہ ہے اور وہی گمراہی ہے اور ہر گمراہی کا انجام دوزخ ہے۔ ہماری حیثیت مقلد کی ہے، مجتہد کی نہیں۔ فقہ کے اصطلاحی اجتہاد کے لیے بہت سی صلاحیتیں اور سمجھ بوجھ درکار ہے، ہم میں اس کا فقدان ہے، لہذا تقلید کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ جو لوگ مطلوبہ صلاحیت و استعداد کے بغیر مجتہد بنے بیٹھے ہیں وہ عموماً خود بھی گمراہیوں اور دوسروں کو بھی گمراہ کر رہے ہیں۔ مسئلہ طلاق میں یہ ہرگز نہیں بھولنا چاہیے کہ دور جاہلیت میں تین طلاق دینے کی کوئی حد تھی اور نہیں رجوع بہ نکاح کر لینے کے لیے طلاق کی کوئی تعداد مقرر تھی۔ یہ اسلام کا کمال ہے کہ اس نے طلاق اور رجوع کے احکام دیے اور واضح کر دیا کہ طلاق ایک ہی مرتبہ میں ایک دینا چاہیے، اور الطلاق مرتانی کی روح سے طلاق دو بار دینے تک حق رجعت باقی رہتا ہے اور تیسری بار طلاق دینے پر ختم ہو جاتا ہے، اور تین طلاقیں بلا شبہ تین ہونے میں مذاہب اربعہ کا اتفاق ہے۔ فرق گناہگار ہونے میں ہے، ایسا شخص حنفیہ کے نزدیک گناہگار ہے جب تین طلاقیں دینا غیر مشروع اور معصیت ہے، اور کوئی شخص غیر مشروع طریقہ اختیار کرتا ہے اس کا کیا حکم ہے؟ طلاق واقع ہوئی یا نہیں ہوئی؟ تو ہوئی تو کتنی ہوئی؟ اس کی عورت اس پر حرام ہوئی یا رجعت کا حق باقی ہے؟ حضرت جساس نے استدلال کر کے واضح کر دیا کہ یہ فعل گناہ ہے مگر مؤثر ہے، جیسے حیض میں طلاق دینا گناہ ہے مگر واقع ہو جاتی ہے، اسی طرح بیوی کو ماں کہہ کر اپنے پر حرام کر لینا گناہ ہے اور اس حرمت کو دور کرنے کے لیے کفارہ ضروری ہے۔ بعین طور تین طلاقیں ایک وقت دینا خلاف سنت ہے، گناہ ہے، اور بیوی کو رجوع نہیں کر سکتا۔ پھر ایک بات یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رجوع و تلافی مافات کا طریقہ بھی بتلا دیا کہ طلاق رجعی میں اندرون عدت رجعت کی گنجائش ہے، اور تین طلاقوں کے بعد بھی یہ نہیں فرمایا کہ ساس یا بیوی کی بیٹی کی طرح ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی ہے، بلکہ لا تحل له حتى تنكح زوجا غيره سے حلالہ جیسا قانون عطا فرمایا، یہ بھی تلافی مافات کا ایک طریقہ ہے۔ جب شریعت میں بے ضرورت و بے وجہ طلاق خواہ ایک ہی کیوں نہ ہو اور ضرورت سے زائد یا بیک وقت تین طلاقیں ابغض المباحات ہی نہیں اشد المبغوضات کیوں نہ قرار پائیں گی، جب انسانی طبیعتیں اسوء الطبعیات بن جائیں اور ان کی بدتمیزیاں بام عروج پر پہنچ جائیں، خیر و شر میں فرق کرنے کی قوت مزمحل اور کمزور ہو جائے، اور پھر اشد حب للہ کے بجائے اشد حب للناس بن جائیں، تو پھر اسوء الحال ایسے کہ اذا کان الطباع طباع سوء فلا ادب یفید ولا ادیب، جب طبیعتیں بری طبیعتیں ہو جاتی ہیں تو نہ ادب فائدہ دیتا ہے نہ مؤدب فائدہ دیتا ہے۔ تو تب صوفیوں کی صحبت اور ان کی تربیت ہی ایسوں کو دارین کی تباہی و بربادی سے بچا سکتی ہے، اور انفرادی زندگی کے ساتھ ساتھ اجتماعی زندگی بھی خوشگوار بن سکتی ہے۔ شخصیت کی تعمیر و تربیت اور نفوس کو شریعت کے تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے میں صوفیہ کرام کی جد و جہد ناقابل فراموش ہے۔ میرے موضوع پر ذرا نظر رکھیں، طلاق ثلاثہ کی اسلامی حکمت اور صوفیہ کرام۔ تو تب صوفیوں کی صحبت اور ان کی تربیت ہی ایسوں کو دارین کی تباہی و بربادی سے بچا سکتی ہے۔ میں اہم نقطہ بیان کر رہا ہوں، اور انفرادی زندگی کے ساتھ ساتھ اجتماعی زندگی بھی خوشگوار بن سکتی ہے۔ شخصیت کی تعمیر و تربیت اور نفوس کو شریعت کے تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے میں صوفیہ کرام کی جد و جہد ناقابل فراموش ہے۔ اخلاقی اساسی تعلیمات، حکمت و مصلحت، دانائی و محبت و دلجوئی، عفو درگزر ہی، یہ وہ صفات حسنہ ہیں جن سے متصف ہونے کا ثمرہ تابع شریعت ہونے کی شکل میں ظاہر ہوتا ہے۔ حدیث شریف میں ہے، ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ، یعنی جب تک خواہشات نفس شریعت کے تابع نہ ہوں کوئی بھی اس وقت تک مومن کامل نہیں بن سکتا۔ صبر و تحمل، حلم و بردباری، عفو و صف ایسی اخلاقی خوبیاں ہیں کہ جس میں بھی پائی جاتی ہیں اس کی شخصیت میں نکھار پیدا کر دیتی ہیں، ہم نشینوں میں عزت و وقار بڑھا دیتی ہیں۔ ایسی خوبیوں کے حامل حضرات قوم، معاشرہ، خاندان و قبیلہ اور اہل و عیال کے لیے سایہ رحمت بن جاتے ہیں، خود ٹوٹتے نہیں اور نہ دوسروں کو توڑتے ہیں، خود ضرر اٹھاتے ہیں نہ دوسروں کو ضرر پہنچاتے ہیں، حدیث لا ضرر ولا ضرار پر عمل کا مظہر بن جاتے ہیں، ظلم و تشدد سے نفرت کرتے ہیں اور ظالموں کو تک
تک معاف کر دیتے ہیں۔ بدخواہوں سے خیر خواہی، بد سلوکی کرنے والوں کے ساتھ حسن سلوک سے کام لیتے ہیں۔ حدیث رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے، سل من قطعک وعف عن من ظلمک واحسن من اساء الیک کے مطابق خلق خدا کے ساتھ برتاؤ کرتے ہیں، یعنی جو تجھ سے خطے تعلق کر لے اس سے جڑ جا، اور جو تجھ پر ظلم کرے اس کو معاف کر، اور تیرے ساتھ جو برا سلوک کرے اس کے ساتھ حسن سلوک کر۔ اس قسم کے لوگ خیر الناس و افضل الناس کہلاتے ہیں، اس لیے بھی کہ صوفیوں کے نزدیک ساری مخلوق کنبہ خدا ہے، اور اس کی ساری مخلوق سے محبت اور ان کے ساتھ حسن سلوک بھی منازل سلوک کا اساسی رکن ہے۔ فرمان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم ہے، الخلق عیال اللہ فاحب الخلق الى اللہ من احسن الى عیالہ۔ احسان کا بدلہ احسان سے تو دینا انسانی شرافتوں میں سے ہے، اور اہل خانقاہ اور ان کے حلقہ بگوش مریدین راہ میں کانٹے بچھانے والوں کے ساتھ جواب میں کانٹے نہیں پھول بچھا دیتے ہیں۔ حضرت محبوب الہی کا ملفوظ ہے، اگر کوئی تمہاری راہ میں کانٹے بچھائے اور جواب میں تم بھی کانٹے بچھاؤ تو دنیا کانٹوں سے بھر جائے گی۔ اس لیے صوفیہ کرام کی زندگیوں کے مطالعے میں مجھے کہیں نہیں ملا کہ صوفیہ کرام کی زندگیوں کے مطالعے میں مجھے کہیں نہیں ملا غور کرنا آپ غور فرمائیے، میرے موضوع پر بھی ذرا نظر دوڑائیے۔ اس لیے صوفیہ کرام کی زندگیوں کے مطالعے میں مجھ کم علم وہ بھی بضاعت کے مطالعے کے مطابق کہہ رہا ہوں، اس لیے صوفیہ کرام کی زندگیوں کے مطالعے میں مجھے کہیں نہیں ملا کہ ان حضرات میں سے کسی نے بھی اپنی بیوی کو تین طلاقیں تو درکنار ایک طلاق ہی دے کر اپنے نکاح سے خارج کر دیا ہو، سوائے اس کے کہ کسی نے زوجہ کو راہ سلوک کی منازل طے کرنے میں مانے اور حارث سمجھ کر ادائی سنت کے بعد علیحدگی اختیار کر لی ہو۔ چاہے کہ ایجاب و قبول کے ذریعے جس پیرہن نکاح کو سی کر اپنی ذات کا دامن کا پیمن بنانے والی مبارک ہستیاں کیوں کر طلاق دیسی خینچی سے نکاح کے مقدس چادر کو کاٹ سکتی ہیں۔ ان حضرات کی عادات شریفہ میں سے ایک اہم عادت جوڑنے کی ہے نہ کہ کاٹنے کی۔ حضرت گنجے شکر کے پاس کسی مرید نے خینچی کا تحفہ پیش کیا تو فرمایا، یہ تو کاٹنے کی چیز ہے جبکہ ہمارا کام جوڑنا ہے کاٹنا نہیں، اگر تمہیں کوئی تحفہ ہی پیش کرنا ہے تو سوئی اور دھاگا ہی دے دو، کیونکہ خینچی کے برعکس سوئی دھاگا جوڑنے کا کام کرتے ہیں۔ یہ صوفیوں کی شان ہے۔ در کفے جام عشق و در کفے سندان عشق، در کفے جام عشق وہ در کفے سندان عشق، ہر ہوسناک نداند جام سندان باختن، ہر ہوسناک نداند جام سندان باختن، یعنی ایک ہاتھ میں جام شریعت اور دوسرے ہاتھ میں صراحی عشق، ہر خواہش پرست دونوں سے کھیلنا نہیں جانتا۔ اللہ کے بندوں کے ساتھ نیک سلوک و احسان کرنے کے ساتھ ان کے معاملات میں نرمی کریں، پھر ازدواجی زندگی میں زوجہ کے ساتھ تلطف و مہربانی حق جل شانہ کی رضا مندی کا دریچہ اور نجات کا سبب اور ترقی درجات کا ذریعہ سمجھیں۔ جب مخلوق خدا خدا کا کنبہ ہے تو سب سے زیادہ محبوب خدا وہ ہے جو اس کے کنبے کے ساتھ حسن سلوک کرے، اور بیوی بھی کنبے کی کمزور مخلوق ہے، اس کے ساتھ نرمی ہمدردی اور حسن سلوک کرنا شوہر کے لیے عند اللہ اس کے محبوب ہونے کا باعث ہی ہے۔ قانون فطرت ہے کہ اگر کسی کھیت میں حیوانوں کا گوبر اور انسانوں کی نجاست ڈال دی جائے تو یہ گندگی اور نجاست کھاد کا کام کرتی ہے اور کھیت کی فصل خوب ہوتی ہے۔ ٹھنڈے دل و دماغ سے سوچنے کی بات ہے کہ گندگی اگر ساتھ رہنے والی فصل کو فائدہ پہنچاتی ہے اور ہم اشرف المخلوقات ہو کر انسانوں کو گزن پہنچاتے ہیں اور بیوی کو نقصان ہی نہیں بلکہ تین تین طلاقیں دے کر ایک جھٹکے میں نکاح سے باہر کر دیتے ہیں، تو پھر ایسے لوگ گندگی و نجاست سے بھی بدتر نہیں بن گئے تو اور کیا ہو گئے۔ مولانا روم ایک پگڈنڈی پر سوتے کتے کی نیند میں خلل ڈالنا اور اس کو جگا کے جانا پسند نہ کیا۔ حضرت
واقف اللہ رات میں تہجد کو اٹھے، نماز پڑھ کر اپنے بستر کی طرف بڑھے، تاک کے لحاف میں لپٹ کر بیٹھے، دیکھا کہ ایک بلی کہیں سے آ کر لحاف میں گھس گئی ہے۔ ساری رات مصلے پر بیٹھے ٹھٹرتے رہے، مگر بلی کو لحاف سے نکالنا پسند نہ کیا۔ حضرت خواجہ بہاؤدین نقشبندی 17 دن تک ایک بیمار کتے کی خدمت کی، کتا صحتیاب ہو گیا تو ایسی عطا ہوئی کہ سلسلے عالیہ نقشبندیہ کے سرقیل وہ امام بن گئے۔ حضرت شبلی علیہ الرحمہ نے اپنی قبا کی آستین پر سونے والی بلی کو محض نیند میں خلل ڈالنے کو اذیت نہیں سمجھ کر اپنی آستین کا اتنا حصہ کاٹ لیا، اور نماز جمعہ پڑھ کر آئے تو دیکھا کہ بلی چلی گئی ہے، پھر سے اس ٹکڑے کو آستین سے جوڑ لیا۔ آج بیویوں کے سکون و چین میں خلل ڈالنے اور اذیت پہنچانے اور ظلم ستم کر کے پریشان کرنے والوں، پھر بیک وقت تین طلاقیں دے کر گھر سے نکلنے والوں کے لیے صوفیاء کرام کی مبارک زندگیوں اور ان کی سیرتوں کی خوشبو سے اکتساب مہک وہ عطر کرنے کی ضرورت ہے۔ طریقت کی بدعت شریعت کی بدعت کی طرح ہے۔ طریقت میں کوئی نئی چیز نکالنا، اکبر صاحب اور اب بہت پہلے آ گئے، شاید میں توجہ نہیں کیا۔ طریقت کی بدعت شریعت کی بدعت کی طرح ہے، اور اس کا الٹ معکوس یعنی شریعت کی بدعت طریقت کی بھی بدعت ہوگی۔ بھائی ضابطہ شریعت میں تین طلاق بدعت ہے تو طریقت میں بھی تین طلاق بدعت ہی ہوگی۔ اکبر الہ آبادی نے خوب کہا ہے، شریعت ہے قیل و قال حبیب، طریقت میں ہے حسن و جمال حبیب، نبوت کے اندر ہیں دونوں ہی رنگ، نبوت کے اندر ہیں دونوں ہی رنگ، اب بس ہے یہ صوفی و ملا کی جنگ۔ آخر میں حلالہ کے بارے میں دو پیراگراف ہو۔ آخر میں حلالہ کے بارے میں غیر مخلدوں کی طرف سے مخترع اعتراض، پھر اس کا جواب بے محل نہ ہوگا۔ ان کا اہل سنت و جماعت پر الزام ہے کہ وہ مشروط حلالہ کرواتے ہیں، جبکہ حدیث شریف ہے لعن اللہ المحلل والمحلل له، یعنی حلالہ کرنے والے اور جس کے لیے حلالہ کیا گیا ہے اللہ کی لعنت ہے، کہ روح سے جب یہ لعنتی فعل ہے تو ایسا لعنتی فعل کس طرح جائز ہو سکتا ہے، ایسا لعنتی فعل کس طرح جائز ہو سکتا ہے۔ اور نہایت بے باکی سے حضرت امام اعظم پر الزام دھرتے ہیں کہ انہوں نے مشروط ملعون حلالے کا دروازہ کھولا ہے، اور حنفی مشروط حلالہ کرواتے ہیں، یہ اعتراض ہے ان کا، جبکہ حنفیوں کے نزدیک بھی مشروط حلالہ جائز نہیں ہے۔ باوجود اس کے اگر کسی نے ایسا کیا بھی ہے تو حلالہ ہو جائے گا، اگرچہ حلالہ کی شرط لگا کر نکاح کرنا حرام ہے، پھر بھی کیا تو حرام کا مرتکب ہوگا مگر حلالہ ہو جائے گا۔ شریعت میں اس کی بہت سی نظائر ہیں، مثلا جمعہ کی اذان کے بعد خرید و فروخت حرام ہے، لیکن اگر کوئی خرید و فروخت کرے گا تو گناہ گار ہوگا، کمائی حرام نہ ہوگی۔ ایسے ہی حالت حیض میں طلاق دینا گناہ ہے، اگر ایک یا دو دیے ہیں تو رجوع واجب ہے، لیکن طلاق تو واقع ہو جائے گی۔ لہذا اہل سنت کا تین طلاق کے بعد حلالہ کا حکم دینا زنا کا دروازہ کھولنا نہیں ہے، بلکہ قرآن و حدیث کی اتباع ہے، مگر تین طلاقوں کو ایک کہہ کر عورت اور مرد کو ملا دینا یقیناً یہ حرام کاری ہے اور یہ غیر مخلدوں کی ایجاد ہے۔ رد حلالہ میں غیر مخلد وہابی شد و مد کے ساتھ حضرت عمر کا قول بھی پیش کرتے ہیں، مگر یہی حضرت عمر جب تین طلاقوں کے نفاس کا حکم دیا تو غیر مخلدوں نے ماننے سے اس کا انکار کیا۔ معاذ اللہ، ہم اہل سنت اس حکم کو بھی مانتے ہیں، اور اس حکم کو بھی کہ اگر کوئی مشروط حلالہ کرے تو اس کو تعزیری سزا دی جا سکتی ہے۔ اور معلوم ہونا چاہیے کہ مشروط حلالہ اس وقت ہوگا جبکہ آخری بات ہے توجہ مطلوب ہے، معلوم ہونا چاہیے کہ مشروط حلالہ اس وقت ہوگا جبکہ ایجاب و قبول کے وقت حلالہ کی شرط لگائی جائے، اور اگر ایجاب و قبول کے بغیر شرط کی ہو اور نیت پاک و صاف ہو، اب ایسی عورت سے کون شادی کرے گا، یہ کیسے زندگی گزارے گی، اور اس نیت سے نکاح کرے کہ بعد میں اسے چھوڑ دوں گا، تو ایسا کرنے میں کوئی گناہ نہیں ہے بلکہ ثواب ہے، جیسا کہ دور مختار میں ہے، کری حد تزوج لسانی تحریما للحدیث لعن اللہ المحلل والمحلل له بشرط التحلل کتزوجتک علی ان احللک اما اذا اضمر ذلک لا یکره وکان الرجل معذورا بقصد الاصلاح۔ واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ آپ سے بات کرتا ہوں کہ وہ چند اشارہ
پیش ہے جی سر. اچھا تو عرض کرنا یہ ہے کہ آج کل نئی نسل پوری انگریزی میڈیم کی ہو گئی ہے کہ جو گاڑی اردو سمجھ نہیں سکتی, تو میں پروفیسر رہ چکا ہوں, میں ان کے معیار سے یعنی اپنی زبان کو خراب نہیں کر رہا ہوں, میں اسے کچھ سہل بنا کے پیش کر رہا ہوں. تو یہ جو منقبت کی خطاط ہیں یہ وقت اور حالات کے لحاظ سے چلتے رہتے اس وقت منظر آج کا پیش کرتے ہیں. عرض کیا ہے کہ صاحب آستانوں کے تعلق سے عرض کیا ہے کہ اپنی قسمت میں نہیں ہے بھی تو مل جاتا, شیر پسند آئے تو داد دیجیے, اپنی قسمت میں نہیں ہے بھی تو مل جاتا ہے, وقت انسان کا روزے پہ بدل جاتا ہے. اپنی قسمت میں نہیں ہے بھی تو مل جاتا ہے, وقت انسان کا روزے پہ بدل جاتا ہے. آستانوں پہ ذرا سر کو جھکا کر دیکھو, آستانوں پہ ذرا سر کو جھکا کر دیکھو, دور ہوتی ہے بلا حادثہ ٹل جاتا ہے. آستانوں پہ ذرا سر کو جھکا کر دیکھو, دور ہوتی ہے بلا حادثہ ٹل جاتا ہے. ذرے ذرے پہ یہاں رحمت یزدانی ہے, ذرے ذرے پہ یہاں رحمت یزدانی ہے, روضہ شیخ کا منظر بڑا نورانی ہے. ذرے ذرے پہ یہاں رحمت یزدانی ہے, روضہ شیخ کا منظر بڑا نورانی ہے. ہے رواں عرس یہاں شیخ کا جو سالانہ, ہے رواں عرس یہاں شیخ کا جو سالانہ, دریائے فیض میں آج تو طغیانی ہے. دریائے فیض میں آج تو طغیانی ہے, یہ قطع دیکھیے بالکل آسان. جو بھی روضے پہ آتے جاتے ہیں, جو بھی روضے پہ آتے جاتے ہیں اپنے من کی مرادیں پاتے ہیں, جو بھی روضے پہ آتے جاتے ہیں اپنے من کی مرادیں پاتے ہیں. ہے جنیدی کے موتقد لاکھوں, ہے جنیدی کے موتقد لاکھوں, منتخب ہی یہاں منتخب ہی بلائے جاتے ہیں. ہے جنیدی کے موتقد لاکھوں, منتخب ہی بلائے جاتے ہیں. اب میرا اپنا تجربہ دیکھیے, بتاؤں کیا تمہیں کیا شیخ نے دیا ہے مجھے. برسوں سے آ رہا ہوں میں, آپ کے دادا کے زمانے سے آ رہا ہوں. بتاؤں کیا تمہیں کیا شیخ نے دیا ہے مجھے, میری بساط سے بھی کچھ سوا دیا ہے مجھے. بتاؤں کیا تمہیں کیا شیخ نے دیا ہے مجھے, میری بساط سے بھی کچھ سوا دیا ہے مجھے. کرم ہے رب کا کہ میں جاؤں شیخ کے صدقے, کرم ہے رب کا کہ میں جاؤں شیخ کے صدقے. ملی ہے دنیا بھی اور دین بھی دیا ہے مجھے, ملی ہے دنیا بھی اور دین بھی دیا ہے مجھے, ملی ہے دنیا بھی اور دین بھی دیا ہے مجھے. ذیشان ہے اعلیٰ ہے میرے شیخ کا روضہ, ذیشان ہے اعلیٰ ہے میرے شیخ کا روضہ, ایک نور کا حالہ ہے میرے شیخ کا روضہ, ایک نور کا حالہ ہے میرے شیخ کا روضہ. صدیوں سے کرم شیخ کا ہے جاری کا جاری, بات دیکھیے, صدیوں سے کرم شیخ کا ہے جاری کا جاری. ایک فیض کا منبع ہے میرے شیخ کا روضہ, ایک فیض کا منبع ہے میرے شیخ کا روضہ. بتاؤں کیا تمہیں میں مرتبہ اس آستانے کا, میرے 50 سال کے تجربات پیش کر رہا ہوں. بتاؤں کیا تمہیں میں مرتبہ اس آستانے کا, جنیدی جانتے ہیں حال دل سارے زمانے کا, جنیدی جانتے ہیں حال دل سارے زمانے کا. سراج الدین کا ہے جو سراج الدین جنیدی کا ہے جو عرس سالانہ, سراج الدین جنیدی کا ہے جو عرس سالانہ, لگا ہے سلسلہ لوگوں کا دیکھو آنے جانے کا, لگا ہے سلسلہ لوگوں کا دیکھو آنے جانے کا. یہ قطعہ عقیدے کا سن لیجئے, سن کے شہرا ہر طرف حضرت سراج الدین کا, سن کے شہرا ہر طرف حضرت سراج الدین کا. آستانے پر عقیدت سے میں جب حاضر ہوا, سن کے شہرا ہر طرف حضرت سراج الدین کا, آستانے پر عقیدت سے جب
میں حاضر ہوا، فضل رب ایسا ہوا نظر کرم سے سب ملا، فضل رب ایسا ہوا نظر کرم سے سب ملا، معتقد کوئی بھی نہ شیخ کا رسوا ہوا، معتقد کوئی بھی نہ شیخ کا رسوا ہوا۔ اب دو قطعات، دو تین قطعات اور بچے ہیں، ایسے کہ رقم تیری کیا شان نرالی ہے، ایسے کہ رقم تیری کیا شان نرالی ہے، ایسے کہ رقم تیری کیا شان نرالی ہے، پھیلائے ہوئے دامن ہر شخص سوالی ہے، یہاں آیا ہوا ہر شخص سوالی ہے، کچھ نہ کچھ اپنے دل میں دیکھے آیا ہے، بنا مقصد کے آستھا میں تو کوئی جاتا نہیں، تو اس بات کو میں نے بتایا ہے، ایسے کہ رقم تیری کیا شان نرالی ہے، پھیلا ہوا دامن، پھیلائے ہوئے دامن ہر شخص سوالی ہے، منگتا تیری چوکھٹ کا خالی نہ گیا اب تک، منگتا تیری چوکھٹ کا خالی نہ گیا اب تک، منگتا تیری چوکھٹ کا خالی نہ گیا اب تک، دنیا میں جنیدی کا دربار مثالی ہے، دنیا میں جنیدی کا دربار مثالی ہے، فضل مولا سے تیرے نقش قدم تک پہنچے، فضل مولا سے تیرے نقش قدم تک پہنچے، زہر قسمت کے تیرے لطف و کرم تک پہنچے، فضل مولا سے تیرے نقش قدم تک پہنچے، زہر قسمت کے تیرے لطف و کرم تک پہنچے۔ جیسے رغبت آپ غور کیجئے، شیخ کی مدح سرائی میں ادب ہے تاثیر، شیخ کی مدح سرائی میں ادب ہے تاثیر، کتنے مضمون میری نوک قلم تک پہنچے، شیخ کی مدح سرائی میں ادب ہے تاثیر، کتنے مضمون میری نوک قلم تک پہنچے، کتنے مضمون میری نوک قلم تک پہنچے۔ ہم جو ظلمت سے انوار تک آ پہنچے، آپ کا آستانہ یقیناً انوار ہے، ایک نور ہے، جسے بصیرت والی آنکھ چاہیے دیکھنے کے لیے، بصارت چاہیے، بصیرت نہیں، بصیرت تو ہر ایک کے پاس، تو وہ بات میں نے بتائی ہے جو میرے تجربے کی چیزیں بتا رہا ہوں، 50 سال سے اس آستانے کو آ رہا ہوں، آپ کے دادا حضرت قبلہ کا میں مرید ہوں، مجھے بہت عزیز رکھتے تھے، میرے سے یاسین شریف سنا کرتے تھے اکثر، ان کی عادت تھی، عادت کی کہ یاسین شریف کا بل جو ہے ان کا خاص بل ہے، تو یہاں ان کا ذکر بھی بہت ضروری ہے، حضرت قبلہ کا، دادا ہے محترم کا، اس لیے ایک دو لفظ میں بتاتا ہوں آگے بڑھ رہا ہوں، کہ ہم جو انوار، ہم جو ظلمت سے انوار تک آ پہنچے ہیں، یعنی ہم اندھیرے میں تھے، ہم جو ظلمت سے انوار تک آ پہنچے ہیں، شیخ جی آپ کے دربار تک آ پہنچے ہیں، ہم جو ظلمت سے انوار تک آ پہنچے ہیں، شیخ جی آپ کے دربار تک آ پہنچے ہیں، ہم فقط آپ کے ہیں، آپ کے رسوا نہ کرو، ہم فقط آپ کے، آپ کے، ہم فقط آپ کے ہیں، آپ کے رسوا نہ کرو، آس دل میں لیے سرکار تک آ پہنچے ہیں، ہم فقط آپ کے ہیں، آپ کے رسوا نہ کرو، آس دل میں لیے سرکار تک آ پہنچے ہیں۔ جیسے دیکھیے یہ قطع، مانگنے والے سب دربار تک آ پہنچے ہیں، مانگنے والے سب دربار تک آ پہنچے ہیں، نیک و بد، نیک اور بد وہ گناہگار تک آ پہنچے ہیں، آستانے پہ کوئی تشخیص نہیں، گناہگار بھی آتا ہے، نیک بھی آتا ہے، بد بھی آتا ہے، اولیاء کا یہ وصف ہے کہ مانگنے والے سب دربار تک آ پہنچے ہیں، نیک اور بد و گناہگار تک آ پہنچے ہیں۔ اے جنید میں تیری رحمت کے صدقے جاؤں، اے جنید میں تیری رحمت کے صدقے جاؤں، سن کے چرچے تیرے اغیار تک آ پہنچے، سن کے چرچے تیرے اغیار تک آ پہنچے، اے جنید میں تیری رحمت کے صدقے جاؤں، سن کے چرچے تیرے اغیار تک آ پہنچے ہیں۔ اور آخر اس پہ آ پہنچاؤں، حال دل کہنے کو سرکار تک آ پہنچے، حال دل کہنے کو سرکار تک آ پہنچے ہیں، کر مسیح آئی کہ بیمار تک آ پہنچے، کر مسیح آئی کہ بیمار تک آ پہنچے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ تقدیر بدلتی ہے، یہاں اپنا تجربہ ہے کہ صاحب لوگ کہتے ہیں کہ تقدیر بدلتی ہے، یہاں دیکھنے ہم تیرے دربار تک آ پہنچے، لوگ کہتے ہیں کہ تقدیر بدلتی ہے، یا دیکھنے ہم تیرے دربار تک آ پہنچے۔ آخری کتاب، میں جب سے جنیدی کا گرفتار ہو گیا،
देखिए गौर कीजिए इस पर, मैं जब से जुनेदी का गिरफ्तार हो गया, ये कैसी गुलामी है, मैं मुख्तार हो गया। मैं जब से जुनेदी का गिरफ्तार हो गया, ये कैसी गुलामी है, मैं मुख्तार हो गया। निस्बत सिराजुद्दीन से क्या मेरी हो गई, निस्बत सिराजुद्दीन से क्या मेरी हो गई, सारा जमाना मेरे तलबगार हो गया। निस्बत सिराजुद्दीन से क्या मेरी हो गई, सारा जमाना मेरा तलबगार हो गया। जीशान है आला है मेरे शेख का रोज़ा, एक नूर का हाला है मेरे शेख का रोज़ा, सदियों से करम शेख का जारी का है जारी, एक फैज का मंबा है मेरे शेख का। बहुत बहुत शुक्रिया आप हजरात का। मैं मोहतरम सज्जादुद्दीन क़िबला का भी शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे मौका इनायत किया। मादन एहसान सिराजुद्दीन जुनैदी, मादन एहसान सिराजुद्दीन जुनैदी, फ़ख्र के हैं सुल्तान सिराजुद्दीन जुनैदी, फ़ख्र के हैं सुल्तान सिराजुद्दीन जुनैदी, तिश्नलब सैराब होते हैं यहाँ पर, तिश्नलब सैराब होते हैं यहाँ पर, मादन मंबए फैज़ान सिराजुद्दीन जुनैदी। अभी अभी आप मोहतरम जनाब डॉक्टर वहीद अंजुम साहब से मनक़बत अशार पेश कर रहे थे। आइए अब मैं बिला ताख़ीर शहर गुलबर्गा की इल्मी व अदबी कदावर शख्सियत मोहतरमुल मुकाम प्रोफेसर वखारी अब्दुल हमीद अकबर साहब से इल्तिमास करता हूँ कि वह अपना गिरां क़द्र मखाला शरीयत इस्लामी और हुकूक़ निस्वां अपना तहक़ीक़ी मखाला पेश करके हम सबको मुस्तफ़िज़ फरमाएँ। तेरे दर पे दीवाने आए।